اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صحیح بخاری کی حدیث نمبر ففٹی جس کا سٹیٹس صحیح ہے ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لوگوں کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے کہ آپ کے پاس ایک شخص آیا اور پوچھنے لگا کہ ایمان کسے کہتے ہیں بہت اہم سوال ہے اس نے پوچھا کہ ایمان کسے کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ایمان یہ ہے کہ تم اللہ کے وجود اور اس کی وحدانیت پر ایمان لاؤ اور اس کے فرشتوں کے وجود پر اور اس اللہ کی ملاقات کے برحق ہونے پر اور اس کے رسولوں کے برحق ہونے پر اور مرنے کے بعد دوبارہ اٹھنے پر ایمان لاؤ اس نے دوسرا کوشچن کیا اسلام کیا ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب دیا اسلام یہ ہے کہ تم خالص اللہ کی عبادت کرو اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ بناؤ نماز قائم کرو زکاة ادا کرو اور رمضان کے روزے رکھو اس نے پھر تیسرا کوسٹن کیا کہ احسان کیا ہے آپ نے فرمایا احسان یہ ہے کہ تم اللہ کی عبادت اس طرح کرو گویا تم اسے دیکھ رہے ہو اگر یہ درجہ حاصل نہ ہو تو پھر یہ سمجھو کہ وہ تم کو دیکھ رہا ہے پھر اس نے پوچھا کہ قیامت کا بائے گی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے بارے میں جواب دینے والا پوچھنے والے سے زیادہ کچھ نہیں جانتا البتہ اس کی کچھ نشانیاں میں بتا سکتا ہوں وہ یہ ہیں کہ جب لونڈی اپنے آقا کو جنے کی اور جب سیاہ اونٹوں کے چرانے والے دیہاتی لوگ ترقی کرتے ہوئے مکانات کی تعمیر میں ایک دوسرے سے بازی لے جانے کی کوشش کریں گے یاد رکھو قیامت کا علم ان پانچ چیزوں میں سے ہے جن کو اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا پھر آپ نے یہ آیت پڑھی کہ اللہ ہی کو قیامت کا علم ہے کہ وہ کب ہوگی پھر وہ پوچھنے والا چلا گیا اور آخر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو بتایا کہ یہ جبرائیل علیہ السلام تھے جو لوگوں کو ان کا دین سکھانے آئے تھے اب اگر ہم اس حدیث کو دیکھیں تو اس میں جو فور کوسچن کیے گئے ہیں یہ وہ کوسچن ہیں جو کسی بھی انسان کے مائنڈ میں آ سکتے ہیں اسپیشلی ان لوگوں کے مائنڈ میں کہ جن کے دل میں اللہ کا خوف ہوتا ہے ان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ وہ دین کو اچھے طریقے سے سمجھ سکیں اب فرسٹ کوسچن یہ تھا کہ ایمان کیا ہے اب دیکھنے میں تو یہ ایک عام سی بات ہے کوئی کسی سے نہیں پوچھتا کہ ایمان کیا چیز ہے پوچھنے والے نے پوچھا ایمان کیا ہے آپ نے ایمان کی ڈیفینیشن کو جس طریقے سے ایکسپلین کیا اس کو ہم اپنی عام زبان میں عقیدہ کہیں گے دوسرے کوشچن میں اس نے پوچھا کہ اسلام کیا ہے اس کو ہم اپنی زبان میں شریعت کہیں گے سب سے پہلے عقیدہ اس کے بعد شریعت اور شریعت کے بعد اس بات کی ضرورت ہوتی ہے کہ ہم جو بھی عمل کریں وہ قبول ہو تو وہ کس طرح قبول ہوگا یعنی آپ نے فرمایا احسان یہ ہے کہ تم اللہ کی بات اس طرح کرو گویا تم اسے دیکھ رہے ہو یا پھر یہ سمجھو کہ وہ تم کو دیکھ رہا ہے اگر دل میں یہ بات راسخ ہو جائے کہ مجھے اللہ دیکھ رہا ہے اور اللہ میرے ہر عمل سے میرے دل کی ہر حالت سے باخبر ہے تو انسان کے عمال میں خود بخود اخلاص پیدا ہو جاتا ہے اس عمل میں ریاکاری آ ہی نہیں سکتی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھیوں کی تربیت کے بارے میں بہت فکر مند رہتے تھے اور آپ وقتاً فوقتاً اکثر ان کے ایمان کو تازہ کرنے کی کوشش کرتے تھے کیونکہ ایمان بھی گھٹتا اور بڑھتا ہے نا جب ہم بہت عرصہ تک دین سے دوری اختیار کرتے ہیں قرآن اور حدیث کی کوئی بات نہیں سنتے کوئی اپنی سٹڈی میں کوئی ایسی بک نہیں رکھتے کہ جو جس میں قرآن و حدیث کی بات ہو تو ہمارے ایمان کو زنگ لگ جاتا ہے لیکن جب ہم اللہ اور رسول کی باتیں سنتے رہتے ہیں تو ہمارا ایمان تازہ ہوتا رہتا ہے جیسے کہ سورہ کا ہم میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور ہم نے ان کو ہدایت میں اور زیادہ بڑھا دیا اسی طرح سورہ مریم 76 آیت میں فرمایا جو لوگ سیدھی راہ پر ہیں ان کو اللہ اور ہدایت دیتا ہے اور اسی طرح ایک اور جگہ فرمایا جو لوگ ایماندار ہیں ان کا ایمان اور زیادہ ہوا یعنی انسان کا ایمان بڑھتا ہے مسلسل بڑھتا ہے لیکن تب بڑھتا ہے جب انسان اللہ کے ساتھ جڑا رہے اللہ تعالیٰ ہمیں اس بات کی توفیق دے کہ ہم ہمیشہ اپنے ایمان کو تازہ رکھیں ہم مرتزم تک قرآن کے ساتھ جڑے رہیں واخر دعوانان الحمدللہ رب العالمین